अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। कैसे हैं दोस्तों? आज मक्का म्यूज़ियम का विज़िट करेंगे और इंशाल्लाह आपको दिखाएंगे जो मक्का म्यूज़ियम में पुरानी चीज़ें हैं। और पुरानी चीज़ें, वो वाली पुरानी चीज़ें नहीं जो 1 साल 2 साल पुरानी, बल्कि वो वाली पुरानी चीज़ें जो 400 साल, 600 साल, 200 साल पुरानी हो। और मक्का म्यूज़ियम जो है वो जिद्दा और मक्का का जो पुराना रोड है वहाँ पर है। तो वहाँ यहाँ हरम से वहाँ जाने के लिए तकरीबन 15 से 20 मिनट चाहिए होते हैं। तो चलते हैं जी फ्रेंड्स। ये म्यूज़ियम का बाहर का व्यू है और मैं आप लोगों को बताता चलूँ कि इस म्यूज़ियम का 1420 हिजरी में इफ्तिताह किया गया था। और ये अंदर म्यूज़ियम में दाखिल होने का दरवाज़ा है। सुभान अल्लाह, ये हरम पाक का मॉडल बना हुआ है। जो हरम पाक की जो तोसे है ये उसका मॉडल है जो इंशाअल्लाह अनकरीब पूरा होगा। सुभान अल्लाह, ये पूरा होने के बाद हरम पाक ऐसे नज़र आएगा ऊपर से। सुभान अल्लाह, ये तस्वीर जो हाथ से बनी हुई है हरम पाक की, बहुत पुराने ज़माने से की, और ये भी पुरानी तस्वीरों में से एक तस्वीर है। सुभान अल्लाह। और ये 1240 हिजरी से पहले इस सीढ़ी को इस्तेमाल किया गया था काबतुल्लाह में दाखिल होने के लिए। सुभान अल्लाह, यानी तकरीबन 200 साल पुरानी सीढ़ी है ये। सुभान अल्लाह, काबतुल्लाह में दाखिल होने के लिए इसको इस्तेमाल किया गया था। 12वीं सदी में इस पत्थर पे बिस्मिल्लाह और 2 सूरतें लिखी हुई हैं, सूरत अन्नास और सूरत अल फलक। सुभान अल्लाह। और इस पत्थर के बोर्ड पे अमलूक की सुल्तान कातबी का नाम लिखा हुआ है, जिनकी वफ़ात 901 हिजरी में हुई। ये पत्थर 12वीं सदी में मस्जिद अल हराम के किसी दाखिली दरवाज़े पे लगा हुआ था। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जी दोस्तों, ये मकाम इब्राहिम का जो गिल बाहर का जो हिस्सा है इसका फ्रेम, उसका ये वो है, बहुत पुराना, मगर इसमें तारीख़ नहीं लिखी गई। ये वो इसका मॉडल इधर बना के रखा हुआ है। ये वो मकाम इब्राहिम का फ्रेम है। सुभान अल्लाह। ये अंदर का उसका व्यू है। सुभान अल्लाह। ये वो फ़ोटो है जिसका ये जो चांदनुमा बना हुआ है, जो मीनार के ऊपर जो लगता है, ये है वो, ये ओरिजिनल है, वो इसका फ़ोटो था। सुभान अल्लाह। 984 हिजरी में ये मार्बल का आर्च हरम पाक के मस्जिद अल हराम के सामने दरवाज़े पे लगा हुआ था। यानी तकरीबन ये है 450 साल पुराना ये आर्च है मार्बल का। सुभान अल्लाह। ये 2 पिलर जो हैं सुल्तान अशरफ अबू अंसर ऐनाल 858 हिजरी और सुल्तान कांसो अल गोरी 915 हिजरी के दौर में जो रिकन्स्ट्रक्शन का काम हुआ था इस मकाम पे, ये उनकी बाकियात के हैं। ये 2 पिलर उस ज़माने के। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह, ये मस्जिद अल हराम के दरवाज़ों में से, पुराने ज़माने के दरवाजे थे उनमें से एक दरवाज़ा है।
اور اسی کے ساتھ میں جو آپ یہ پلر نظر آ رہا ہے آپ کو، یہ پلر یہ تقریباً یہ عمود ہے رخام کا، اس کو عربی میں عمود رخام کہتے ہیں۔ مسجد الحرام میں مسجد کے کسی مؤذن نے جو اذان دیتے ہیں اس نے اس پہ نقش کیا تھا، جو لکھا ہوا تھا سلطان مملوکی شعبان ابن حسین اس کا نام تھا۔ یہ عام 772 ہجری میں، یعنی کہ تقریباً 650 سال پرانا یہ پلر ہے۔ سبحان اللہ۔ اور یہ بھی کعبۃ اللہ کے مسجد الحرام کے دروازے میں سے ایک دروازہ ہے۔ سبحان اللہ، یہ طواف کا جو ایریا ہے وہ ہے بہت پرانا ہے، اور اس کے بعد آہستہ آہستہ یہ طواف کا ایریا بڑھتا گیا، پھر ایسے ہوا، پہلے ایسے تھا، پھر ایسے ہو گیا، پھر ابھی جو ہے یہ حال میں یہ ہے۔ سبحان اللہ۔ سحن المطاف قدیما وحدیثا، مطاف ایریا پاسٹ اینڈ پریزنٹ۔ یہ حجر اسود کا فریم ہے عثمان سلطان مراد خان کے زمانے کا، اور یہ نئی دور کا بھی ہے فریم۔ اور یہ وہ کنڈے ہیں جس میں کعبۃ اللہ کا غلاف جو ہے وہ باندھا جاتا تھا۔ سبحان اللہ۔ یہ اتنے پرانے نہیں ہیں، مگر تاریخ نہیں لکھی گئی کہ کس دور میں باندھے گئے تھے۔ جی فرینڈس، آپ کو یہ دکھائیں گے کہ تقریباً 130 سال پرانا جو ہے کعبۃ اللہ کا جو دروازہ ہے اس میں جو تالا لگاتے تھے وہ آپ کو دکھائیں گے انشاءاللہ۔ بہت پرانا، تقریباً 130 سال پرانا ہے وہ۔ یہ ہے 1309 ہجری میں، یہ ہے وہ بیت اللہ کا جو دروازہ ہے اس کا یہ تالا پرانے دور کا۔ سبحان اللہ۔ جی دوستو، ابھی میں لے کے جاؤں گا آپ کو جدھر یہ کعبۃ اللہ کا جو پرانا جو غلاف جدھر بنتا تھا نا کعبۃ اللہ کا، وہاں جس مشین سے بناتے تھے نا وہ ہاتھ سے مشینیں، جیسے پرانے زمانے میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو کپڑا جس سے بنتا تھا وہ غلاف جو ہے وہ کعبۃ اللہ کا، وہ اس ہاتھ کی مشین جو پرانے دور کی ہے وہ آپ کو دکھاؤں گا انشاءاللہ۔ جی فرینڈس، یہ وہ مشین ہے پرانے زمانے میں جس سے کعبۃ اللہ کا غلاف بنایا جاتا تھا۔ یہ وہ ہاتھ والی مشین ہے جو ہاتھ سے چلتی ہے پرانے زمانے میں۔ سبحان اللہ۔ اور یہ کعبۃ اللہ کے اوپر جو چھت پر جو جس کو کہتے ہیں جس سے بارش کا پانی نکلتا ہے، یہ وہ ہے۔ سبحان اللہ۔ ہجری میں، سبحان اللہ، یہ پلر جو ہے خانہ کعبہ کے اندر لگا ہوا تھا، یعنی تقریباً 1370 سال پرانا یہ پلر ہے خانہ کعبہ کا۔ یہ عبداللہ ابن زبیر کے دور میں۔ سبحان اللہ۔
تصویر کے اندر کی یہ وہاں پہ لگا ہوا تھا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، یہ مدینہ منورہ کی تصویر ہے بہت پرانے زمانے کی، اس پہ تاریخ نہیں لکھی گئی۔ یہ سامنے آپ حرم پاک بھی دیکھ رہے ہیں، مدینہ کا یہ مینار نظر آ رہے ہیں حرم پاک کے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، یہ بھی مدینہ منورہ کی تصویر ہے۔ یہ مکے میں جبل الرحمت ہے، جبل الرحمت کی یہ تصویر بہت پرانی۔ سبحان اللہ، یہ حرم پاک مکے کا اور جو مدینہ کا جو حرم پاک ہے، دونوں کی تصویر ہے۔ سبحان اللہ، یہ قرآن پاک کا نسخہ ہے بہت پرانا، جس نے عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ نے۔ سبحان اللہ، یہ پرانے زمانے کے نسخے یہ لکھا گیا تھا، مگر اس میں تاریخ نہیں ہے کوئی۔ یہ قرآن پاک کے نسخے ہیں پرانے دور کے۔ سبحان اللہ، یہ مسجد الحرام کے دروازوں پر جو پرانے زمانے میں قندیل رکھتے تھے، یہ وہ قندیل ہیں پرانے دور کے۔ سبحان اللہ، 14ویں ہجری میں یہ سبحان اللہ میں جو مسجد نبوی کا جو مین مینار تھا، اس کے اوپر لگا ہوا تھا اس دور میں۔ سبحان اللہ، اور یہ دروازہ جسے دیکھ رہے ہیں آپ، یہ مسجد النبوی کا ہے۔ سبحان اللہ، مسجد نبوی کے دروازے جو تھے ان میں سے ایک دروازہ تھا یہ، اور یہ جالی جو ہے، یہ جالی بھی مسجد نبوی کی ہے۔ سبحان اللہ، اللہ مسلمان کو مسجد نبوی کی زیارت نصیب فرمائے۔ اور یہ مسجد نبوی کا ماڈل بنا ہوا ہے جو مستقبل میں اس پہ جو ابھی کام چل رہا ہے وہ ہے۔ سبحان اللہ، 1277 ہجری میں عثمانی سلطان عبد المجید کی طرف سے مسجد نبوی کے لیے یہ کلاق بھیجا گیا تھا۔
जी दोस्तों, अभी अभी आपको दिखाऊंगा मैं जो हरम पाक में जो जमजम का कुआं था, उसका जो कुएं जिससे जमजम निकालते थे, उसका कुएं का जो फ्रेम है वो जो बना हुआ था पुराने ज़माने में, वो दिखाऊंगा आपको। तकरीबन 139 साल पुराना वो फ्रेम है, वो आपको दिखाऊंगा। सुभान अल्लाह, ये वो पुराने सिक्के हैं पुराने ज़माने के, जो जमज़म के कुएं की सफाई के दौरान जमज़म के कुएं से निकले गए थे। एक 1023 हिजरी में इस पत्थर को इस्तेमाल करते थे नमाज का वक्त देखने के लिए। सुभान अल्लाह, जो हिजरी कैलेंडर है उसके आने से पहले इस पत्थर को इस्तेमाल करते थे। सुभान अल्लाह। और ये वो कलाक है जो हरम पाक में था पुराने दौर में। सुभान अल्लाह। और इसको हाथ से चलाया जाता था। ये वो क्लॉक है जो इसकी वो मशीन है क्लॉक की, जिसको हाथ से चलाया जाता था। सुभान अल्लाह, पुराने दौर का है।